ایمان و عمل کی قوت سے ہم ان کو بگا کر دم لیں گے ہر سمت مچلتی کرنوں نے اب سون شب غم توڑ دیا اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے دنیا کو جگا کر دم لیں گے سو چاہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جئے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے سو چاہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جئے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے فرعون بنے جو پھرتے ہیں ڈاتے ہیں ستم کمزوروں پر ان جابروں سرکشوں کو قدموں میں جھکا کر دم لیں گے یہ امریکی دلال بھلا کیا خاک ڈرائیں گے ہم کو ایمان و عمل کی قوت سے ہم ان کو بگا کر دم لیں گے جس خون شہیدہ سے اب تک گل رنگ ہوئی ہے یہ زمین اس خون کے قطرے قطرے سے طوفان اٹھا کر دم لیں گے مسلمانوں سنبھل جاؤ سنبھل جانے کا وقت آیا بہت سوئے ہوئے ہو تم اب ہوش آنے کا وقت آیا جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر مسلمانوں وہی تاریخ دہرانے کا وقت آیا تپش سورج سے لو اور آسمان سے بجلیاں چینو کفر کے آشیاں پہ آگ برسانے کا وقت آیا اٹھو صلاح الدین ایوبی کے فرزندوں کہ اس غازی کے افسانوں کو دہرانے کا وقت آیا جوانان وطن اٹھو کفن بردوش ہو جاؤ جہادی فی سبیل اللہ کر جانے کا وقت آیا نبی کی آبرو باقی رہے گی تم بھی باقی ہو وگرنہ پھر غلامی میں الجھ جانے کا وقت آیا سنو یہ روزے اطہر سے کیا آواز آتی ہے مسلمانوں میری حرمت پہ کٹ جانے کا وقت آیا